हेलो एंड पखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान में बहुत सारे क्राइसिस चल रहे हैं, लेकिन इस वक्त खैबर पुख्तनख्वा स्पेशली और पाकिस्तान के वैसे बाकी इलाके भी आटे के बहरान का शिकार हैं। लोग सस्ता आटे के पीछे बेचारे ख्वार उज़ार हो रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। कहीं पे थोड़ा सा मुफ्त आटे का ऐलान किया गया था, लेकिन उसके हुसूल के लिए, यानी उसको हासिल करने के लिए आपको क्या तगोदो करनी पड़ती है, बहुत अफ़सोसनाक है। अभी तक गुज़िश्ता 2 दिनों में काफ़ी सारे लोगों की जानें गई हैं। 8 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी इस भाग-दौड़ में हुए हैं कि हर कोई कोशिश करता है कि यार उसको ये मुफ़्त का आटा या सस्ता आटा जो है, ये वो मिल जाए और वो अपने बच्चों के लिए ये ले जाए। रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है। वैसे तो अ, दुनिया भर में लोग कहते हैं कि जी रमज़ान आता है तो बहुत सारी ऑफ़र्स लग लग जाती हैं। इस्लामिक ममालिक की बात नहीं कर रहा हूँ, इस्लामिक कंट्रीज़ में तो लगती हैं, यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर, कुवैत, मलेशिया, इंडोनेशिया में, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में। लेकिन जो दूसरे ममालिक हैं जिनको हम कहते हैं नॉन मुस्लिम और काफ़िरों के मुल्क, वहाँ पर भी वो भी इसका लिहाज़ करते हैं और लोगों को रिलीफ़ देने के लिए वहाँ पे बहुत बड़ी-बड़ी डिस्काउंट्स लगा लेते हैं कि लोगों को रिलीफ़ मिले। अफ़सोस के साथ पाकिस्तान शायद वाहिद मुल्क है दुनिया का, जहाँ पे अगर कोई रिलीफ़ होता भी है, तो वो रिलीफ़ वापस ले लिया जाता है। और कोशिश की जाती है कि यार ये वैसे इसको कहते हैं ना लूट का महीना, यानी आप अच्छाइयाँ लूट सकते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ इसके बिल्कुल ऑपोज़िट है। यहाँ ये होता है कि वो कहते हैं लूटो, यही मौका है, क्योंकि 230 मिलियन पॉपुलेशन का मुल्क है, तो रोज़ों में फिर हर चीज़ की कंज़म्पशन आपको पता है ज़्यादा हो जाती है, जिसमें खजूरें हैं, ये ड्रिंक्स वग़ैरह हैं, फ्रूट्स हैं। तो वो फिर क्या होता है कि लोग जो बेचने वाले वो कहते हैं यार यही तो मौका है, इसी में तो कमाओ। तो फिर वो कमाने के चक्कर में लोगों की ज़िंदगियाँ मज़ीद अजीरन कर देते हैं। पहले ही बहुत सारी मुश्किलात, तकलीफ़ें, परेशानियाँ हैं। आईएमएफ अपनी कंडीशंस मज़ीद सख्त करता जा रहा है और मज़ीद कंडीशंस लगाता जा रहा है। यानी रोज़ उनकी कोई नई कंडीशन आती है। अब तो ख़ैर खामोशी है। पाकिस्तान भी चुप करके बैठा हुआ और वो भी चुप करके बैठा हुआ। पाकिस्तान जैसे ही कोई उनसे पूछता है तो कहता है अच्छा ये हमने ये चीज़ें रखी हुई, इसको आपने पूरा किया कि नहीं किया। डिटेल में जाते हैं, आपको ये एक वीडियो भी दिखानी है। ये एक वीडियो नहीं है सर, ये एक जगह की सिर्फ वीडियो है। ये इस तरह की शायद कई सौ वीडियोस सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रही है और चल रही है। आपको ये वीडियो भी दिखानी है और डिटेल में जाने से आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। आपको लोगों की हालत दिखाता हूँ, उसके बाद फिर आईएमएफ की जो कंडीशंस है वो और लोगों की जो प्रॉब्लम है, चीखो-पुकार है, वो आपको दिखाते हैं। ये फुटेज पहले आप देख लें। ये है जी चारसद्दा, खैबर पख्तूनख्वा, मर्दान के साथ एडजॉइंट डिस्ट्रिक्ट है। लेकिन ये सिर्फ वहाँ नहीं हुआ, सवाबी, बन्नू, मर्दान, पेशावर और मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वहाँ पे इस तरह की चीज़ें हुई। लेकिन अफ़सोस के साथ कि यहाँ पे एक 40 साला शख़्स जो है वो गिर गया और लोग उसके ऊपर चढ़ गए भाग-दौड़ में और उसकी जान चली गई। उसके साथ कई लोग ज़ख्मी भी हुए। पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ده مخلوق دي مخلوق سنة ده سبيه ويا ये आपने देखा कि भाग-दौड़ में जिस शख़्स
बेचारे की जान गई, आटा तो नहीं मिला, लेकिन चलें जान चली गई है और मेरे ख़्याल जान छूट भी गई है। अफ़सोस कि हमारे जितने भी हुक्मरान हैं, ये आज वाले नहीं यार, ये सबका अफ़सोस के साथ ये वतीरा रहा है कि अपने अलावा उनको कोई और नज़र नहीं आता। लगे हुए हैं, आज तमग़े तक़सीम हो रहे हैं इस्लामाबाद में 23 ऑफ मार्च को। और मेडल्स दिए जा रहे हैं जी, कारनामे जिनके हैं, मैं ये नहीं कहता कि आप ना दें, बिल्कुल दें, देने भी चाहिए। मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स के लोग, स्पोर्ट्स के, जर्नलिज़्म के और इसके अलावा जो ड्रामा आर्टिस्ट हैं, फ़िल्म स्टार्स हैं, और बहुत सारे लोग हमारे फ़ोर्सेस के जो जवान शहीद हुए, उनकी फ़ैमिलीज़ को वो मिला है। तो ये सारी चीज़ें ठीक है, आप करें, मैं ये नहीं कहता कि वो ना करें, लेकिन अफ़सोस के साथ कि इन ल यार छोड़ दें भाई, ये मैं कहता हूँ ये मुफ़्त का आटा ना दें। ये मुफ़्त का आटा यानी या तो कोई इसका सिस्टम हो कि एक तरीक़ाकार के तहत ये मिले, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो सिस्टम हो। एक तो हमारी आबादी, अ, अल्लाह का शुक्र है कि हमने दबा के जिसकी चीज़ के ऊपर काम किया, वो है सिर्फ़ हमारी पॉपुलेशन। इतनी पॉपुलेशन है कि अगर आप मार्केट में जाते हैं, यकीन करें आप परेशान हो जाते हैं कि यार इतने लोग आएँगे आपसे माँगने के लिए कि आप कहें कि यार किसको दें और किसको ना दें। एक चीज़ तो ये है। फिर हमारे यहाँ अगर कोई चीज़ होती है, उसकी इश्तिहारबाज़ी बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती है। बड़े-बड़े एडवर्टाइज़मेंट लगना, अभी जो ₹100 कम पेट्रोल देना है, जिसको आईएमएफ ने अभी कहा है कि भई आपने हमसे पूछा कि आप ये अनाउंस कर रहे हो, वो दिया नहीं है। लेकिन यकीन करें कि उसके बड़े-बड़े ऐड जो हैं न्यूज़पेपर्स में, टेलीविज़न स्क्रीन पे चल रहे हैं। सोशल मीडिया के मुख्तलिफ लोगों को हायर किया गया और उनको पैसे देके उनसे उनकी पब्लिसिटी करवाई जा रही कि यार हमने इतना बड़ा कारनामा सरअंजाम दिया। अफ़सोस कि हम अ, काम कम और 2 नंबरियाँ ज़्यादा करते हैं। झूठ ज़्यादा बोलते हैं, मुनाफ़िक़त ज़्यादा करते हैं और फिर उसको मानते भी नहीं हैं। मैं ये नहीं कहता कि जी शहबाज़ शरीफ़ साहब अभी पूरे पाकिस्तान को जो है वो अगर ₹3000 का 20 केजी का आटा आता है, तो वो ₹1000 में कर दे, यार 1000 में ना कर दे। लेकिन कम से कम इसके लिए कुछ तो अरेंज कर दे कि यार रमज़ान में जो प्रॉपर एक तरीक़ाकार होता था यूटिलिटी स्टोर्स, अच्छा यूटिलिटी स्टोर्स में जब कोई चीज़ आती है, अव्वल तो अब बहुत कम हो गया। ये 20-30 बिलियन से शुरू हुआ था और अब 5 अरब पे कहानी आके रुक गई है, पूरे यानी 230 मिलियन पॉपुलेशन के लिए। अब वो क्या होता है कि वो वहाँ पे जो लोग होते हैं, अफ़सोस के साथ इसमें फिर हुकूमत का कसूर नहीं है वैसे, ये हम लोग भी इसमें अ, मैं अपने आप को भी अपनी सोसाइटी को भी वो करूँगा, कि वो क्या करते हैं कि जो कम कीमत वाला ऑयल, घी, आटा, चीनी, चावल होते हैं, वो यकीन करिए या तो अपने लोगों को दे देते हैं या फिर उनको मुख्तलिफ शॉपकीपर्स को सेल आउट किया जाता है। ट्रकों के ट्रक भेज दिए जाते हैं। तो जब आप वहाँ पे जाके पूछेंगे कि यार मुझे जो वो ₹600 का 10 किलो आटा है वो दे दें, वो कहेंगे जी वो तो खत्म हो गया, वो तो है नहीं। हालाँकि ऐसा नहीं है कि वो इतना भी कम नहीं होता कि वो ना मिले। जो लोग डिज़र्व करते हैं कम से कम उनके लिए तो एटलीस्ट हो सकता है, लेकिन वो नहीं करते। घी तेल का आप पूछेंगे, जो फुल प्राइस पे होगा वो पड़ा होगा, पूरे जिसे कहते हैं ना लाट के लाट पड़े होंगे। लेकिन जो सस्ता वाला होगा, जो एक आम आदमी का इस्तेमाल बेचारा, हालाँकि उसकी क्वालिटी भी खराब होती है, लेकिन लोग मजबूर होते हैं, कहते हैं यार चलो हम ये खरीद लेते हैं। तो वो भी फिर नहीं मिलता। वो चावल, हालाँकि जो अच्छा चावल है इस वक़्त वो ₹400 का केजी है। मैं लेके आता हूँ, 400 और 450 का पर केजी अच्छी क्वालिटी का जो बासमती है और सेला है, वो मिल रहा है। फिर जो अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड घी और तेल है, वो 650 से लेके 700 के आस-पास जो है, वो मार्केट में आपको मिलेगा पर केजी या पर लीटर। अच्छी क्वालिटी का अगर आप आटा लेंगे, तो वो है 150 का पर केजी। अगर जो चक्की का आटा जिसको कहते हैं, देसी आटा जिसको कहा जाता है, तो वो है 160 से लेके 170 रुपीज़ पर केजी। ये वो चीज़ें हैं जो क्योंकि खुद मैं मार्केट जाता हूँ, खुद खरीदता हूँ अपने घर की चीज़ें, तो मुझे पता है कि यार ये चीज़ें इस तरीके से मिल रही है। फिर यहाँ पे जिस आदमी की जान गई, ये सिर्फ़ इसकी नहीं गई, सवाबी में ये हुआ, ये बनू में हुआ, ये चारसद्दा में हुआ। लेकिन हुकूमत इसमें लगी हुई है कि यार इमरान खान को चोर साबित करो। और इमरान खान कहता है कि मैंने इनको दुनिया भर का निकम्मा, निकट्टू साबित करना है, इनको 2 नंबर, इनको डाकू मैंने कहना है। अवाम की रिलीफ की कोई बात नहीं करनी।
عمران خان صاحب نے بھی یہ قسم کھائی ہوئی ہے۔ پھر آتے ہیں جی آئی ایم ایف کی طرف، تو آئی ایم ایف نے بھی کیا کیا ہوا ہے؟ آئی ایم ایف ان کو کہتا ہے کہ بھائی آپ یہ کیا آپ لوگوں نے یہ کہانیاں شروع کی ہوئی ہے کہ آپ آٹا سستا دیں گے تو چینی سستی دیں گے تو فلاں چیز سستی دیں گے۔ کہتے ہیں ہم سے پوچھا آپ نے کہ آپ یہ ساری چیزیں دے رہے ہیں؟ تو ہم نے تو پوچھا نہیں ہے، کیونکہ ہمیں تو پہلے اجازت لینی پڑتی ہے۔ اگر انہوں نے اجازت دی تو پھر ہو سکتا ہے، اگر اجازت نہیں دی تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اچھا، بات اگر ہم کر لیں یہ مختلف چیزوں کے حوالے سے، تو پاکستان بزنس کونسل PBC، ان کا 2 دن پہلے ایک میٹنگ ہوئی کراچی میں، اور انہوں نے کہا کہ حالات مزید خراب ہو رہے ہیں، اور مزید خراب ہونے سے بچانے کے لیے آئی ایم ایف آپ کو جو کہتا ہے اس کو پورا کرے اور یہ ڈیل کمپلیٹ کر لے۔ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو کہا ہے۔ اچھا، اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے مفتاح اسماعیل صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی انہوں نے مس کمٹمنٹ کی ہے۔ 3 دفعہ مس کمٹمنٹ عمران خان صاحب نے کی، اور 1 یا 2 دفعہ اسحاق ڈار صاحب نے کی۔ اب کسی صورت آئی ایم ایف پاکستان کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ یہ جو بھی کہتے ہیں ان کو کہتے ہیں ہمیں یقین نہیں، ہمیں کر کے دو، کرو گے اس کے بعد ہم اگلے آپ کو کوئی ٹارگٹس رکھیں گے، اگر وہ بھی آپ کریں گے تو تب ہم پھر سوچیں گے۔ اچھا، پاکستان نے ریکویسٹ کی سعودی عربیہ سے کہ آپ ہمیں وداؤٹ مارک اپ کے کچھ پیسے دے دیں، تو انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا بھائی ہم آپ کو مزید پیسے نہیں دے سکتے، اگر پیسے ہم آپ کو دیں گے اس کے اوپر پراپر مارک اپ لیا جائے گا، آپ کو لینا ہے لے لیں، نہیں لینا تو اللہ حافظ۔ تو حالت یہ ہوئی ہے، لیکن اسلام آباد میں ہماری کہتے ہیں جی میٹنگ ہوئی، جوائنٹ سیشن ہوا پارلیمنٹ کا، وہاں پہ کہتے جی فوج کے خلاف پروپیگنڈا وار چل رہی ہے، برا بلا کہا جا رہا ہے ان کے چیف کو۔ میں یہ کہتا ہوں یار چلیں ٹھیک ہے یار، ایک پوائنٹ وہ بھی ہے، لیکن یہ جوائنٹ سیشن عوام کے مسائل کے لیے تو آپ بلاتے نہیں ہیں۔ فوج کو آپ نے رسپیکٹ کروانی ہے، رسپیکٹ دینی ہے، سر بالکل دیں۔ عوام کو مزید ڈنڈا دے کے وہ زبردستی ان کی رسپیکٹ کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نہ کریں، لیکن عوام بیچاری تو جو ذلیل ہو رہی ہے، خوار ہو رہی ہے، اس کی بھی تو کوئی فکر کرے نا سر۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میاں شہباز شریف صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ بالکل سر جتنے مرضی وہاں سے ریزولوشن پاس کروائیں کہ یار اگر کسی کو غلط پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے، بالکل آپ ان کو، اگر آپ کا قانون ان پہ لاگو ہوتا ہے، انگلینڈ میں آپ کا قانون سر نہیں چلتا، تو وہ اگر وہاں پہ کوئی لوگ کر رہے ہیں تو سر اس میں پاکستانی عوام کا کیا قصور ہے؟ پاکستانی عوام تو اگر کوئی چوں چا کرتی ہے تو آپ ان کو فوراً پکڑ لیتے ہیں، آپ ان کو FIA کا نوٹس آتا ہے اور کہتے ہیں جی فلاں عدالت میں پیش ہو جائیں، وہ تو آپ کر رہے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ آپ ان چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یار اگر لوگ جسے کہتے ہیں نا کہ لوگوں کے پاس اچھی زندگی ہوگی، وہ یار ان چیزوں میں چونچلوں میں پڑیں گے نہیں۔ وہ جنرل باجوہ، جنرل فیض، جنرل فلاں، جنرل ڈمکا، ان کو کیا ان سے لینا دینا؟ ان کو اب وہ اگر ان کو ایک ریلیف ملے گا، ایک اچھی زندگی ملے گی، وہ کہیں گے ہاں یار فوج ایک ادارہ ہے، بالکل ان کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ اگر فوج کہیں سے غلط کام کرتی ہے تو آپ پھر کہتے ہیں کہ نہیں جی کچھ نہ کہا جائے۔ اب جنرل باجوہ کے حوالے سے خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں، ٹی وی شو میں بتا رہے ہیں کہ جی 2018 سے یہ کلیئرنس کی جائے کہ عمران خان کو کون لے کے آیا تھا۔ تو جب ان سے پوچھا گیا کہ اس کے چیف سلیکٹر تو جنرل باجوہ صاحب تھے، تو کہہ رہے ہیں یار کوئی بھی تھے تو ان سے شروع کیا جائے۔ دوسری طرف نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کو آپ لوگ کچھ نہ کہیں، مطلب اپنے پارٹی کی بات کر رہا ہوں، باقی کسی کی نہیں، اپنے پارٹی کی۔ تو سر جب اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو کلیئرٹی کیسے آئے گی، بہتر کیسے ہوں گی چیزیں؟ بجائے اس کے کہ ہم چیزوں کو بہتر کرنے کے اوپر ورک آؤٹ کریں، عوام کو ریلیف دینے کے لیے کچھ اقدامات کیے جائیں، ہم جوائنٹ سیشن اس پہ بلاتے ہیں کہ جی لوگ اس پہ وہ کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں یار بالکل، میرے فوج کی عزت بھی میری عزت ہے، بالکل ہونی چاہیے، لیکن سر اس کے لیے یہی فوج تھی جس کے اوپر لوگ پولو کی پتیاں نچاور کرتے تھے۔ یقین کریں یہ ہوا، یہ کوئی جھوٹی بات نہیں ہے۔ ان کو سروں پہ لوگ بٹھایا کرتے تھے، یہ اس پاکستان کے لوگ ہی کرتے تھے، کوئی انڈیا کے لوگ آ کے نہیں کرتے تھے، کوئی افغانستان کے لوگ آ کے نہیں کرتے تھے، کرتے تھے نا یہی لوگ ہوتی تھی، یہی لوگ ہوتے تھے کہ یار مطلب جسے کہتے ہیں واہ واہ کیا کرتے تھے ان کی۔ لیکن اگر غلط چیزیں ہوئے تو ان غلط چیزوں پہ اکاؤنٹیبلٹی اگر ہوگی تو ان کی عزت بڑھے گی۔
سر میں یہ کہتا ہوں کہ ان کی عزت ختم نہیں ہوگی، بہتر ہوگی۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اگر غلط چیز پہ آپ کسی اپنے آدمی کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کریں گے اور آپ کہیں گے کہ پھر بھی آپ کی عزت بڑھے گی، تو یہ میرے خیال خام خیالی ہے، کسی کی بھی ہو، وہ فوجی ادارے کی ہو، سویلین اداروں کی ہو، پارلیمنٹ کی ہو، پولیٹیشنز کی ہو، بیوروکریسی کی ہو، جرنلسٹ کمیونٹی کی ہو یا کسی اور کی ہو۔ عزت ختم ہوگی بلکہ بےزتی ہوگی، عزت نہیں ہوگی۔ لیکن اگر اس کے مقابلے میں یہ کیا جائے کہ یار جو چیزیں غلط ہوئی ہے اس کو مانا جائے کہ ہاں یار یہ ہم سے غلط ہوا، ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا، پھر میں دیکھتا ہوں کون نہیں کرتا یار۔ کتنا یہ جو باہر بیٹھ کے یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی باہر ملکوں سے یہ پیسہ لیتے ہیں اور یہ پروپیگنڈا کرتے، کتنا پروپیگنڈا یہ کر لیں گے میرے ایک ادارے کے خلاف، اگر اپنی عوام ان کے ساتھ کڑی ہوگی تو۔ وہ نریندر مودی صاحب کہتے ہیں نا کہ میرے ساتھ میری جنتا کڑی ہے، ہمارے فوج کے ساتھ ہندوستان کی عوام کڑی ہے، تو سر بالکل کڑی ہے نا ان کے ساتھ، ہماری عوام بھی کڑی ہوتی رہی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں کڑی ہوئی۔ اب اگر نہیں ہوتی یا بیچ میں اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں تو اس کے پیچھے بہت ساری سر ریزنز ہیں۔ آئی ایم سوری ٹو سے، اگر غلط ہوگا تو غلط چیزوں کے اوپر بات کی جائے گی، بے شک اس کی سزائیں کچھ بھی ہو، سزائیں دی بھی جاتی ہیں، سزائیں بھی ہوئی بھی ہیں اور آئندہ بھی ہوں گی، یہ ختم نہیں ہو رہی۔ صدیق جان کا کیس ہو یا ارشد شریف صاحب کا کیس ہو یا کوئی اور ہو، حالانکہ یہی صدیق جان جو ہے ہمارے جرنلسٹک کمیونٹی سے ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، سلام دعا ہے، بلیو می، جب پچھلے عمران خان کی حکومت میں کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی تھی کسی جرنلسٹ کے ساتھ تو یہ اس کی واہ واہ کرتے تھے، اب خود پکڑے گئے تو یقین کریں میرے سمیت سارے جرنلسٹ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ شاید اب اس کو تھوڑی سی شرم آئے، ہمارے بھائی ہیں، لیکن میں شرم اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کسی کا ٹول نہ بنے سر، آپ اپنی جرنلزم کریں، آپ نہ عمران خان کے ٹٹو بنے، نہ اسٹیبلشمنٹ کے بنے، نہ نواز شریف شہباز شریف اور نہ زرداری صاحب اور مولانا فضل الرحمان کے بنے۔ آپ اپنا کام کریں، جو آپ کو خبر ملتی ہے آپ اس کو لے کے آئیں، اگر آپ وہ لے کے آئیں گے تو آپ کی بھی عزت ہوگی، وہ ادارے بھی، وہ لوگ بھی آپ کی رسپیکٹ کریں گے۔ اگر نہیں کریں گے وہ کہیں گے او یار اس کو تو ہم مہینے کے اتنے دیتے ہیں، یہ تو ہمارا ٹٹو ہے، بلیو می ٹٹو کا ورڈ یوز کرتے ہیں، تو کیوں اپنے کمیونٹی کو بدنام کرتے ہیں؟ میں اپنے کمیونٹی جرنلسٹ کمیونٹی کی میں بات کرتا ہوں، کتنے پیسے یار، پیسے آپ، کون سا بندہ ہے جو بھوکا مرا ہے ابھی تک؟ جرنلسٹ کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں، ایک بھی نہیں، یقین کریں۔ آپ پریس کلب، نیشنل پریس کلب چلے جائیں تو میں یہ نہیں کہتا کہ ہر کسی کے پاس بڑی گاڑی ہے یا سب کے پاس گاڑی ہے، لیکن میجورٹی کے پاس اچھی گاڑیاں، اچھے کپڑے، اچھے فون، یعنی سب کچھ، اچھے گھر، میجورٹی کی میں بات کر رہا ہوں آپ کو اسلام آباد کی، کہ ہیں ان کے پاس۔ تو یار پھر کیا ضرورت ہے آپ لوگوں کو یہ سارا کچھ کرنے کی، کسی کا ٹول بننے کی؟ اور صرف عمران خان کو خوش کرنے کے لیے آپ کسی کو دوسرے کو، اسد طور صاحب کو اس لیے ہمارے بھائی کو گالی دیتے ہیں کہ وہ آپ کی طرح ان کی واہ واہ نہیں کرتے۔ اگر وہ واہ واہ نہیں کرتے یار، وہ اپنا کام کرتے، میں نے ان کو سنا ہے کہ یار وہ اس والوں کو بھی اسپیئر نہیں کرتے، وہ مریم نواز یا نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا بلاول صاحب، ان کو بھی اسپیئر نہیں کرتے۔ وہ کہتے نہیں ہے کہ نہیں جی یہ تو بہت اچھا کر رہے ہیں، واہ واہ میں کرتا رہوں گا، بے شک یہ غلط کرتے۔ جس طرح کل غریدہ فاروقی صاحبہ، ہماری میں کیا کہوں دوست بھی ہے اور ہماری کمیونٹی کی ہے، وہ کہتی ہے کہ جی جو فوج کو زمینیں دینے کا ایک ٹرینڈ ہے، تو یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، کس کس کنٹریز کے نام لیے، مطلب مجھے دکھ ہوا، ویسے غریدہ کے اوپر ملاقات ہوگی تو میں کہوں گا ابھی ان سے، ہو سکتا ہے وہ ناراض بھی ہو جائے، ویسے میں نے ٹویٹر پہ بھی ان کو لکھ لیا تھا، لیکن وہ کہتی ہے کہ یہ مثال بنگلہ دیش میں ہے، یہ مثال چائنا میں ہے اور شاید یہ مثال انڈونیشیا میں ہے۔ 200 کنٹریز میں یہ 3 کنٹریز کی مثالیں، کن کنٹریز کی مثالیں دی جاتی ہیں جہاں پہ ڈیموکریسی نام کی کوئی چیز نہیں ہے؟ پاکستان کی مثال ان کے ساتھ دی جاتی ہے کہ یار یہ تو ہوتا ہے، آپ جو ہے وہ زمیندارے کے لیے زمین دی جاتی ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس کو کہے کہ یار ٹھیک ہے غلط کام ہوا ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ کام نہیں ہونا چاہیے، آپ اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں۔ دکھ اور افسوس ہوتا ہے، ہم عوام کی بات نہیں کرتے، عوام کی مسائل کی بات نہیں کرتے، لیکن جن سے ہمیں تھوڑا بہت فائدہ ہو اور ہم کہیں کہ یار اگر یہ خوش رہیں گے تو پھر ہم بھی خوش رہیں گے، تو پھر ہم ان کی واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں، بے شک وہ جتنا مرضی غلط کر لیں، ہم پھر بھی ان کی صحیح کرنے میں اور ان کی جسے کہتے ہیں خوش آمد میں
لگے رہتے ہیں، ان کو پلیز کرنے میں مشغول رہتے ہیں، مصروف رہتے ہیں، جو نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے جو اس ویڈیو میں نے دکھایا، ہمارا مسئلہ یہ ہے جو عام آدمی پریشان ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ عمران خان کو یہ ہوا تو عمران خان جو ہے وہ شیلڈ لے کے عدالتوں میں آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے ہیں۔ میرا مسئلہ یہ نہیں ہے سر۔ میرا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ پی ڈی ایم کہتی کہ اس نے گڑیاں چوری کی ہیں۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ اس قوم کی دولت کو سب نے مل کر دونوں ہاتھوں سے لوٹا اور سب نے بہتی گنگا میں ہاتھ نہیں دھوئے بلکہ پورے نہائے۔ لیکن اگر آپ کسی کو یہ بات کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار یہ تو ہمارا دشمنی ہے، دیکھیں اس نے پتہ نہیں کس سے پیسے لے لیے۔ خیر اینی وے، رمضان کے اس مہینے میں اس طرح کی چیزیں پتہ نہیں مزید ہمیں کتنی ملے گی، لیکن بس خیر اب میں اینڈ کروں گا، مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا، میں اینڈ کروں گا اس پہ۔ ملیں گے کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔